बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, यूनान समेत इसराइल ने तुर्की के ख़िलाफ़ बड़ा महाज खड़ा कर लिया। आया सोफिया के मामले पर तुर्की को बड़ी धमकी लगा दी। तुर्क सदर ने भी इस्लाम मुखालिफ क़ुव्वतों को मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान कर दिया। दूसरी जानिब सऊदी अरब ने भी तुर्की के ख़िलाफ़ साजिशें शुरू कर दी। ख़ित्ते में नई जंग का ख़दशा पैदा हो गया। नाज़रीन, तुर्की की जानिब से आया सोफिया को दोबारा मस्जिद बनाए जाने के बाद पूरी दुनिया में तुर्की के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा अरूज पर है। लेकिन तुर्की के ख़िलाफ़ इन तमाम तर प्रोपेगेंडों के बावजूद तुर्क सदर ने जुर्रतमंदाना फ़ैसले लेना शुरू कर दिए हैं। खिलाफत उस्मानिया की बहाली और आया सोफिया को मस्जिद बनाने की कोशिश यकीनन मुखालिफिन को पसंद नहीं आई, इसीलिए दुनिया भर से तुर्की के ख़िलाफ़ आवाज़ें उठाई जा रही हैं। लेकिन तुर्क सदर अपने इक़दामात से इन तमाम मुखालिफिन को मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। यहाँ आपको बताते चलें कि यूरोप और तुर्की को जोड़ने वाले मुल्क यूनान ने आया सोफिया के मामले पर नया हंगामा खड़ा कर दिया है। आया सोफिया के हवाले से तुर्की और यूनान के माबैन पिछले कुछ दिनों में सख्त जुमलों का तबादला देखने को मिला है। आपको बताते चलें कि आज से 3 दिन कबल जुम्मे के रोज़ तुर्क सदर ने हज़ारों मुसलमानों के हमरा आया सोफिया में नमाज जुम्मा अदा की, जबकि इसी दिन यूनान के गिरजा घरों में आया सोफिया के साथ इजहार यकजहती के लिए घंटियां बजाई गईं। लेकिन तुर्की ने यूनान के इस फ़ेल को इस्लाम दुश्मनी से ताबीर किया। तुर्क वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने हफ्ते के रोज़ अपने एक बयान में कहा कि यूनान ने अपने इस अमल से एक मरतबा फिर इस्लाम और तुर्की के हवाले से अपनी नफ़रत का इजहार किया है। तुर्क वज़ारत ख़ारजा ने यूनानी हुकूमत के इन बयानात की शदीद मज़म्मत की, जिसमें यूनानी हुकाम तुर्क मुखालिफ बयानात देकर अपनी आवाम को उकसा रहे हैं। जबकि ज़राए के मुताबिक यूनान ने यूरोपीय यूनियन के साथ मिलकर एक बड़ा मंसूबा बना रखा है, जिसको अमरीका और इसराइल लीड करेंगे, ताकि तुर्की समेत तैयब एर्दोगान को रास्ते से हटाया जा सके। ज़राए के मुताबिक इस मकसद के लिए एक जंग भी तरतीब दी जा रही है, जिसे अनकरीब लॉन्च किया जा सकता है। एक ख़बर के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ यूनान में तुर्क परचम को नज़र आतिश किया गया, जिसके बाद दोनों मुल्कों के माबैन कशीदगी में मज़ीद इजाफ़ा हो गया है। तुर्क वज़ारत ख़ारजा ने इस हवाले से अपने बयान में कहा कि आया सोफिया को तुर्की की आवाम की उम्मीदों के मुताबिक मस्जिद के तौर पर नमाज़ों के लिए खोला गया है और आया सोफिया की इमारत दूसरे सकाफ़ती असासों की तरह तुर्की की ही मलकियत है। जबकि यूनान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने तुर्की के इस बयान का सख्त तरीके से जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि आज 21वीं सदी में आलमी बरादरी तुर्की में मजहबी और कौम परस्त जनूनियत देखकर हक्का बक्का रह गई है। जबकि इसके अलावा यूनानी वज़ीर आज़म ने जुम्मे को अपने एक बयान में तुर्की को ट्रबल मेकर कहा और आया सोफिया की मस्जिद में तब्दीली को 21वीं सदी की तहज़ीब के मुनाफी करार दिया। ज़राए के मुताबिक तुर्की और यूनान के माबैन मुख्तलिफ़ अमूर पर शदीद इख्तलाफात पाए जाते हैं। इनके दरमियान फ़िज़ाई हदूद से बहरी हदूद तक नस्ली बुनियाद पर मुनक़सिम किब्रस का तनाज़ा, बहरे मुतवस्सित के मशरक़ी हिस्से में तेल और गैस निकालने पर शदीद इख्तलाफात पाए जाते हैं। इसीलिए दोनों मुल्कों की क़यादतें एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानात देते रहते हैं। और अब एक बार फिर दोनों मुल्कों के माबैन आया सोफिया के मामले पर नया महाज खड़ा हो गया है। दोस्तों, अरब और मगरबी मीडिया समेत बाज़ मशरक़ी ममालिक का मीडिया भी तुर्की के इस इक़दाम पर काफ़ी प्रोपेगेंडा कर रहा है और ये सब इस बात को साबित करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि तुर्क सदर ताकत का इस्तेमाल करके कुर्द कौम की नस्लकशी के साथ साथ मुतनाज़ इलाक़ों पर कब्ज़े की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। आपको बताते चलें कि तुर्क सदर के नामी एक तंजीम के ख़िलाफ़ ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये तंजीम अमरीका, सोवियत यूनियन और सेहूनी ताकतों ने कायम कर रखी है और इस तंजीम का असल मकसद ग्रेटर इसराइल की तामीर है और इसी तंजीम की मदद से इसराइल
عرب ریاستوں سمیت ترکی کے علاقوں پر قابض ہونا چاہتا ہے، اور اسی لیے آیا صوفیہ کے معاملے پر بھی اسرائیل ترکی کے خلاف ہے۔ ایک تازہ ترین خبر کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نے واضح الفاظ میں ترک صدر کو ترکی پر حملے کی دھمکی دے دی ہے، جس کے بعد دونوں ممالک کے مابین حالات ایک بار پھر کشیدہ ہو گئے ہیں۔ دوستوں، عرب ریاستیں پہلے ہی ترکی کے خلاف ہیں، اور اسرائیل کے قریب ہونے کی وجہ سے اس بات کا روشن امکان ہے کہ اسرائیل عربوں کو ساتھ ملا کر ترکی کے خلاف کوئی نیا محاذ کھڑا کر سکتا ہے۔ مستقبل میں صہیونی طاقتیں اور مغربی دنیا یقیناً ترکی کے خلاف جنگی ماحول پیدا کرنے کی کوشش کریں گی، اور وہ اس جنگ میں عرب کو مہرہ بنا کر استعمال کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس سے قبل بھی بیشتر اسلامی ممالک کے ساتھ ایسا کیا جا چکا ہے، مثلاً یمن، شام، عراق اور دیگر اسلامی ممالک میں لگائی جانے والی آگ آج تک نہیں بجھ سکی۔ لیکن یہاں حیرانگی کی بات یہ ہے کہ امریکہ اور یورپی ممالک کے ترک مخالف پروپیگنڈے کو مسترد کرنے کے بجائے کچھ اسلامی ممالک نے بھی اس کی حمایت شروع کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق سعودی عرب اور ترکی میں کشیدگی شدت اختیار کر چکی ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے مقامی تاجروں پر ترکی سے تجارت نہ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز سرحد پر آئے ترکی سے تازہ پھل اور سبزیوں کے ٹرک سعودی حکام کی جانب سے روک لیے گئے۔ اس کشیدگی کے اثرات دونوں ممالک کی تجارت اور کاروباری طبقات پر بھی پڑنا شروع ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب نے اپنے مقامی تاجروں پر دباؤ ڈالنا شروع کیا ہے کہ وہ ترکی کی کمپنیوں کے ساتھ کسی قسم کی تجارت نہ کریں اور ترکی کی بنائی ہوئی کوئی بھی اشیاء خریدنے سے باز رہیں۔ ذرائع کے مطابق سعودی حکام نے ان تاجروں کو جرمانے بھی کیے ہیں جنہوں نے سعودی حکومت کے ان احکامات کو نظر انداز کرتے ہوئے ترک کمپنیوں کے ساتھ اپنا تجارتی سلسلہ جاری رکھا تھا۔ لیکن اب سعودی سرحد پر تجارت کی غرض سے ترکی سے آنے والے تازہ پھل اور سبزیوں کے ٹرکوں کو بھی قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ تجارت کی اس بندش نے خطے میں نئی ہلچل مچا دی ہے، کیونکہ یہ کشیدگی کسی وقت بھی نیا رخ اختیار کر سکتی ہے۔ اس حوالے سے ترک حکام کا کہنا ہے کہ انہوں نے اس حوالے سے متعلقہ حکام سے رابطہ کیا ہے۔ ترک وزیر تجارت نے تجارت کی بندش پر سعودی حکام کو فون کیا، لیکن سعودیہ کی جانب سے تاحال کوئی جواب نہیں دیا گیا، اور یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ سعودی حکومت ان تمام تر معاملات میں براہ راست شامل ہے۔ جبکہ اس کے علاوہ ایک اور خبر کے مطابق ترکی مفادات کو نقصان پہنچانے کے لیے سعودی حکومت کی جانب سے سعودی کمپنیوں میں کام کرنے والے ترک ملازمین کے معاہدے بھی ختم کیے جا رہے ہیں۔ یوں امریکہ اور اسرائیل نواز سعودی حکومت نے ترکی کے خلاف نیا محاذ کھڑا کر دیا ہے۔ حالانکہ سعودیہ کو اپنے برادر اسلامی ملک کی حمایت کرنی چاہیے تھی، لیکن سعودی حکومت نے ترکی کی حمایت کے بجائے الٹا ترکی کے ساتھ ہی زور آزمائی شروع کر دی ہے، اور اس سے یہ صاف واضح ہو جاتا ہے کہ اس وقت تمام اسلامی ممالک ایک دوسرے سے کس قدر دور ہیں۔ وہیں دوسری جانب اگر بات کریں پاکستان کی، تو اس وقت پاکستان ترکی اور ایران کے مابین فاصلے کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ پاکستان چاہتا ہے کہ پاکستان، ایران اور ترکی مل کر ایک اسلامی اتحاد تشکیل دیں تاکہ جرأت مندانہ فیصلے کیے جا سکیں۔ یہ تینوں ممالک اس وقت پوری مسلم امہ کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، اور اس بات کی امید کی جا رہی ہے کہ یہ تینوں ممالک مل کر مسلمانوں کو درپیش مشکلات سے نکال لیں گے۔ ایک خبر کے مطابق ترکی اور پاکستان تجارتی معاملات میں بھی اضافے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سال 2020 میں پاکستان اور ترکی کے مابین کئی تجارتی اور دفاعی معاہدے طے پا چکے ہیں، اور اب ترکی اور پاکستان کے تعلقات نئی بنیادوں پر استوار ہو رہے ہیں، جس سے دونوں ممالک کی عوام کو بے پناہ فائدہ ہوگا۔ گزشتہ روز کی ایک خبر کے مطابق ترکی اور پاکستانی حکام کے مابین آزادانہ تجارت کے ایک معاہدے پر بڑی پیش رفت دیکھنے کو ملی ہے۔ پاکستانی پارلیمانی سیکرٹری عالیہ حمزہ ملک نے گزشتہ روز ایک اہم بیان جاری کرتے ہوئے بتایا کہ ہم ترکی میں برآمدات بڑھانے کے حوالے سے کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ترکی کے ساتھ اسٹریٹجک اکنامک فریم ورک پر دستخط ہوئے ہیں۔ 450 کمپنیوں کے ساتھ بزنس ٹو بزنس اجلاس ہوئے ہیں۔ پاکستان نے ترکی میں ہونے والی تجارتی نمائشوں میں فعال انداز میں شرکت کی ہے۔ MOUs سائن ہو چکے ہیں۔
ترکی کے 40 وفود نے پاکستان کا دورہ کیا ہے اور مزید کام جاری ہے۔ جلد ہی عوام کو بڑی خوشخبری دی جائے گی۔ عالیہ حمزہ کے اس بیان کے بعد تمام پاکستانی پرعزم ہیں کہ ہم اپنے برادر اسلامی ملک ترکی کے ساتھ مل کر دونوں ممالک کی تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کریں گے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب یہ دونوں ممالک دنیا کے خوشحال اور ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہوں گے۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔